नाज़रीन इकराम, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में ऐसी बदबख्त औरतें भी मौजूद हैं जो बज़ाहिर तो दीनदार नजर आती हैं, नमाज की पाबंद रोजे रखती हैं और रात के आखिरी पहर में तहज्जुद गुजार भी होती हैं, मगर उनकी ये तमाम इबादतें सिर्फ एक फ़रेब बनकर रह जाती हैं। उनका नूर आसमान पर पहुंचने की बजाय जमीन पर ही रुल जाता है, क्योंकि वो 5 ऐसे खतरनाक तरीन गुनाह करती हैं कि जिनकी वजह से उनके दिए के सजदे भी रद्द कर दिए जाते हैं। जान लीजिए कि हजरत मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि कभी ऐसी औरतों से शादी ना करना, क्योंकि उन पर हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की लानत बरसती रहती है, और जो शख्स उन औरतों के करीब होगा वो भी उस लानत की लपेट में आ जाएगा। जान लीजिए कि तहज्जुद पढ़ने के बावजूद भी ये 5 किस्म की औरतें जन्नत से महरूम रहेंगी। आखिर वो कौन सी औरतें हैं? नाजरीन, ये सवाल सिर्फ एक तजस्सुस ही नहीं बल्कि एक चीख है जो तुम्हें झंझोड़ने के लिए काफी है, और हर बाशऊर और इल्म रखने वाले और जरा से भी अक्लो फहम रखने वाले मर्द और औरतें जरूर ये जानना चाहेंगे कि आखिर वो बदबख्त औरतें कौन सी हैं कि जिनकी इबादतें आसमान तक पहुंचने से पहले ही वापस लौटा दी जाती हैं, और जिनके सजदे अरश तक पहुंचने से पहले ही जमीन पर खाक हो जाते हैं, जिनकी इबादतें और दुआएं अल्लाह के हुजूर पहुंचते ही नहीं, और जिनके लिए जन्नत के दरवाजे बंद और जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आखिर वो कौन सी औरतें हैं कि जिनके लिए हर वक्त फरिश्ते लानत करते हैं, और जिनका जिक्र सुनकर नेक औरतें कांप जाती हैं और अल्लाह से तौबा व इस्तगफार करती हैं। आखिर वो 5 कौन सी बदनसीब औरतें हैं जो कि सारी रात तहज्जुद में रोती हैं, अल्लाह की इबादत भी करती हैं, कुरान करीम की तिलावत भी करती हैं, लेकिन फिर भी जन्नत के दरवाजे उन पर बंद कर दिए जाते हैं। उन पर हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की लानत बरसती है। आखिर वो कौन सी गुनाहगार औरतें हैं? तो सुनिए, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, सबसे पहली बदबख्त औरत वो है जो कि सफाई का ख्याल नहीं रखती। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, याद रखो, सफाई कोई मामूली अमल नहीं है, ये इबादत का पहला दरवाजा है, और जो इस दरवाजे से गाफिल हो जाए वो कभी अल्लाह के दरबार तक पहुंच ही नहीं सकता। नाज़रीन करम, अल्लाह का कुरान फरमाता है, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों को पसंद करता है और सफाई का ख्याल रखने वालों को पसंद करता है, मगर जो औरत गुस्ल से वाजिब होने के बावजूद सुस्ती करती है, जो नापाक कपड़ों में ही नमाज पढ़ लेती है, जो ना अपने बदन की सफाई का ख्याल रखती है और ना ही अपने दिल की सफाई का, उस औरत का शुमार उन बदबख्तों में होता है कि जो इबादतों की ज़ाहरी खूबसूरती के पीछे बातनी गलाजत छुपाए रखती हैं। जिस्म गंदा हो तो बदन बदबू देता है, लेकिन जब दिल गंदा हो तो दुआएं ही बदबू बन जाती हैं। पुराने वक्त की औरतों को जरा याद कीजिए वो मिट्टी के घर, तंदूर का धुआं, खेतों की मेहनत, पानी कुएं से लाना, मगर जब नमाज का वक्त होता तो सब कुछ छोड़ छाड़ कर वुजू करना, कपड़े तब्दील करती, मसवाक करती और तहारत के साथ रब ताला के सामने पेश होती। जिस औरत ने रब ताला के सामने खड़े होने को अपनी इज्जत समझा, रब ताला ने उस औरत को अपनी रहमत के साए में छुपा लिया। आज हम अपने आप को बाहर से तो बहुत साफ सुथरा रखते हैं, मगर दिल की गलाजत से गाफिल हो चुके हैं, और जो औरत सिर्फ ज़ाहरी सफाई पर इक्तिफा करे और बातिन में हसद, नफरत और कीना लिए फिरे, उसकी इबादत महज एक नुमाइश है। नमाज वही है कि जो दिल को पाक करे, वरना वो सिर्फ एक अदाकारी है, रब ताला के दरबार में नामकबूल है। जान लीजिए कि हजरत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नापाक औरतों के हाथों का खाना बेजायका हो जाता है, उसके बिस्तर पर बेसकूनी बसेरा करती है, उसकी गोद में पलने वाली औलाद बेअदब हो जाती है, और उसके शौहर का दिल उससे उकता जाता है। जिस औरत से पाकीज़गी रूठ जाए, फिर उस औरत के नसीब से रहमत भी रूठ जाती है। वो औरत तहारत से गाफिल है जो दिल की
صفائی سے بے خبر ہے، جو غسل میں سستی کرے اور ناپاکی کے ساتھ سجدہ کرے، سن لو وہ عورت نہ صرف اپنی عبادت کو ضائع کر رہی ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا دائمی شکار بھی بن رہی ہے۔ جان لیجئے کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ شدید قحط کا سامنا کر رہے تھے۔ زمین بنجر ہو چکی تھی، آسمان سے پانی کا ایک قطرہ بھی نہ گرتا تھا اور لوگ پیاس سے بلکنے لگے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو جمع کیا، سب کو ساتھ لے کر میدان میں نکلے اور بارش کے لیے دعا مانگی، ہاتھ بلند کیے، دل جھکے ہوئے تھے، زبانیں رب کی حضور التجائیں کر رہی تھیں، مگر آسمان ساکن رہا، بادلوں نے حرکت نہ کی، زمین ویسے ہی پیاسی رہی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے رب، تیری رحمت تو سمندر سے زیادہ وسیع ہے، تو پھر کیوں ہماری دعا رد ہو گئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، تمہاری قوم میں ایک ایسی عورت موجود ہے جس پر میری لعنت مسلسل برس رہی ہے، اور جب تک وہ تمہارے درمیان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میری رحمت تب تک نہیں اترے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو گئے اور اپنی قوم سے کہا، اے بنی اسرائیل، تم میں کوئی ایسا گناہگار موجود ہے جس کے سبب پوری قوم کی دعائیں رک گئی ہیں؟ وہ شخص خود کو ظاہر کرے، مگر لوگوں میں سے کسی نے بھی اعتراف نہ کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ دعا کی، اے اللہ، تو اپنی رحمت کی خاطر وہ چہرہ ظاہر فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں ستار ہوں، عیبوں پر پردہ ڈالنے والا ہوں، میں تجھے اس کا نام نہیں بتاؤں گا، لیکن اگر وہ عورت سچے دل سے توبہ کر لے تو میں اپنی رحمت نازل کر دوں گا۔ چند لمحوں کے بعد آسمان پر بادل گرجے اور بارش کا پہلا قطرہ زمین پر گرا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے اور کہنے لگے، اے رب، ابھی تو کسی نے اعتراف بھی نہیں کیا، پھر کیسے بارش برس گئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، وہ عورت جس کی وجہ سے میری رحمت رکی ہوئی تھی، اس عورت نے دل میں شرمندگی محسوس کی، آنکھوں میں آنسو بھرے، بغیر کچھ کہے توبہ کر لی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، وہ عورت کون تھی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں ستار ہوں، جیسے میں نے پہلے اس کے گناہوں کو چھپایا، اب اس کی توبہ کو بھی پردے میں رکھ کر قبول کر لیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، وہ عورت وہی ہے کہ جو غسل واجب ہونے کے باوجود غسل نہیں کرتی تھی، وہ ناپاکی میں رہتی تھی، اپنی عبادات کو گندے بدن سے ادا کرتی تھی اور میری نافرمانی کو معمولی سمجھتی تھی۔ اس کی ناپاکی اس کی عبادتوں پر لعنت بن چکی تھی، مگر جب اس عورت نے توبہ کی تو میں نے آسمان کے دروازے کھول دیے، کیونکہ توبہ کرنے والا شخص مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ اسی لیے اگر کوئی عورت ناپاکی میں مبتلا ہے، اگر کوئی عورت دل کی غلاظت میں مبتلا ہے، تو ابھی لوٹ آؤ، کیونکہ رب تعالیٰ ستار بھی ہے، غفار بھی ہے، لیکن بار بار موقع ہر کسی کو نہیں دیا جاتا۔ ناظرین کرام، یہ تھی وہ پہلی بدبخت عورت جو کہ صفائی کا خیال نہیں رکھتی۔ جان لیجئے کہ دوسری وہ عورت ہے کہ جو اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر بند سمر کر گھر سے باہر نکلتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایسی عورت سے نکاح نہ کرنا جو بغیر اجازت کے زیب و زینت کے ساتھ گھر سے باہر نکلے، کیونکہ ایسی عورت پر ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت برستی رہتی ہے۔ ناظرین کرام، جان لیجئے کہ یہ صرف بظاہر باہر نکلنا ہی نہیں بلکہ یہ حیا کی قبر کھودنے کے مترادف ہے۔ یہ عورت صرف اپنے قدم ہی نہیں نکالتی بلکہ رب تعالیٰ کی رحمت کے دروازے بند کر دیتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، اور اے عورتوں، اپنے گھروں میں ٹھہری رہو اور زمانے جاہلیت کی طرح اپنی زینت کو ظاہر نہ کرو، مگر آج عورت زینت کو اپنی طاقت سمجھتی ہے، پردے کو عیب سمجھتی ہے، شوہر کی اجازت کو مذاق سمجھتی ہے اور گلیوں کو اپنا بنا کر نکلتی ہے۔ ایسی عورت جب گھر سے باہر نکلتی ہے تو فرشتے رحمت کے دفتر سے اس کا نام کاٹ دیتے ہیں، اور وہ عورت جو یہ سوچ کر نکلتی ہے کہ لوگ مجھے دیکھیں اور میری تعریف کریں، وہ دراصل
दरअसल अपनी नजरों में अल्लाह को हार चुकी होती है, क्योंकि जिस शख्स का अमल अल्लाह की रजा के बजाय लोगों की नजरों में अपनी तारीफ के लिए हो तो उसका अमल शिर्क की सरहद पार कर चुका होता है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत खुशबू लगाकर दूसरे मर्दों के सामने से गुजरे वो जानिया है। अब जरा सोचिए कि वो औरत जो खुशबू के साथ ये दर्जा पा लेती है तो फिर उस औरत का क्या जो पूरी बंद संवर कर हर एक गैर मर्द के सामने आती है, उसके लिए क्या दर्जा गजब होगा। नाज़रीन किराम, जो औरत अपने शौहर से छुपकर बंद संवर कर निकलती है उसकी हर जीनत एक गुनाह का सबब बनती है। हर नजर जो उस पर पड़े उसके नामे अमाल में एक आग का शोला बनता है और उसका हर एक बुरा अमल उसके निकाह को कमजोर कर देता है और उसके घर से रहमत के फरिश्ते निकल जाते हैं। जान लीजिए कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हर तरह की औरत से शादी कर लेना मगर बेहया औरत से शादी कभी ना करना, क्योंकि अगर तुम बेहया औरत के साथ रहोगे तो तुम्हारी गैरत भी कहीं दफन हो जाएगी। बेहया औरत चाहे जितनी मर्जी इबादत क्यों ना कर ले, जितनी मर्जी नमाजें पढ़ ले, जितनी मर्जी तहज्जुद पढ़ ले, उसकी नमाजें अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूल नहीं होती। उसका कोई नेक अमल उस वक्त तक कबूल नहीं होता जब तक वो तौबा ना कर ले। नाज़रीन इकराम, अब आपको बताते हैं कि वो तीसरी औरत कौन सी है। जान लीजिए कि तीसरी वो औरत है कि जो गीबत करती है, वो औरत जिसकी जुबान दूसरों की इज्जत खा जाती है, जो दूसरों की गैर मौजूदगी में उनके ऐब उछालती है, जो हर महफिल में किसी न किसी का जिक्र बुराई से जरूर करती है और फिर समझती है कि वो नेक है, बापर्दा है, नमाजी है, तहज्जुद गुजार है, मगर हकीकत ये है कि उसकी इबादतें उसकी जुबान की आग में जल चुकी होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, क्या तुम में से कोई ये पसंद करेगा कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? बस तुम उससे घिन करते हो। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गीबत उस वक्त होती है कि जब तुम अपने किसी मुसलमान भाई की ऐसी बात उसकी गैर मौजूदगी में करो जो अगर वो सुने तो उसे वो नागवार गुजरे। यानी गीबत सिर्फ जुबान का गुनाह नहीं, ये कब्र के अजाब का पहला जीना है। ये वो गुनाह है कि जो तहज्जुद, रोजे, नमाज, सदका सब कुछ बर्बाद कर देता है। गीबत करने वाली औरत वो है कि जो सारा दिन फोन पर बात करती है, सोशल मीडिया पर तंज और तबसरे करती है, महफिलों में बैठकर दूसरों की जात पर बात करती है, दिल में हसद लिए जुबान से जहर उगलती है और समझती है कि रब ताला उसे नहीं देख रहा। ऐसी औरत जब तहज्जुद के लिए खड़ी होती है तो उसके अल्फाज अर्श को नहीं चीरते बल्कि उसके अल्फाज जमीन पर ही लौटा दिए जाते हैं और फरिश्ते उसकी किसी भी इबादत को नहीं लिखते। जान लीजिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक औरत हर वक्त इबादत में मशगूल होती, उसकी नमाजों और जिक्र का चर्चा हर तरफ था, लोग उसे वलिया कहते थे, मगर फिर अचानक एक दिन उसके घर से बदबू आने लगी, उसका चेहरा बुझ गया और वो बीमारी में मुब्तला हो गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके हक में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की, मगर वही आई, ए मूसा, वो औरत मेरी बंदी जरूर है मगर वो गीबत की आदी हो चुकी है, उसकी इबादतें हर रोज उसकी जुबान की वजह से रद्द की जाती हैं और अब वो अजाब के दहाने पर है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अल्लाह, वो तो नेक अमाल करती है। रब ताला ने फरमाया कि उसकी इबादतें उसके जुबान के आगे मट्टी हो गई हैं। वो जुबान जो कि मेरे बंदों के ऐब उछाले, उस जुबान से निकले अल्फाज मेरी बारगाह तक नहीं पहुंचते। तो ए बहन, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी नमाजें, तुम्हारी इबादतें, तुम्हारे रोजे, तुम्हारे सदकात अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए तो पहले अपनी जुबान को पाक करो।
غیبت کرنے والی عورت قیامت کے دن اپنی عبادت کا پلندہ لے کر کھڑی ہوگی اور اس کے چاروں طرف وہ سارے چہرے ہوں گے جن کی اس نے غیبت کی ہوگی، اور ہر ایک کو اس کی نیکیاں دے دی جائیں گی یہاں تک کہ اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ جان لیجیے کہ غیبت صرف گناہ نہیں، یہ عبادتوں کی بربادی کا خنجر ہے جو دل سے نہیں بلکہ زبان سے مارا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ چوتھی بدبخت عورت کون سی ہے۔ جان لیجئے کہ وہ عورت جو اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہے، وہ عورت جو ماں کے سامنے زبان درازی کرتی ہے، باپ کی باتوں کو رد کرتی ہے، ان کی خدمت کو بوجھ سمجھتی ہے اور ان کے چہرے کی طرف غرور سے دیکھتی ہے، ایسی عورت کے لیے نہ زمین میں برکت رہتی ہے اور نہ آسمان سے رحمت برستی ہے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایسی عورت سے کبھی بھی نکاح نہ کرنا جو کہ اپنے ماں باپ کی نافرمان ہو، کیونکہ جو عورت اپنے والدین کی قدر نہیں کرتی وہ اپنے شوہر کی اطاعت کیا کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اور اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو، اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان میں سے کسی کو اف تک نہ کہو اور نہ انہیں جھڑکو اور ان سے نرمی سے بات کرو۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت ماں کے قدموں تلے ہے۔ اب سوچئے ذرا کہ جو عورت اس جنت کو ٹھکرا دے، جو ماں کے قدموں کی مٹی کو نظر انداز کرے، جو باپ کے سائے کو اپنی ضد سے کاٹ دے، وہ رب کی رضا کیسے پا سکتی ہے؟ ایسی عورت اگر عبادت بھی کرے تو وہ عبادت اس کے گناہوں کے برابر نہیں ہوتی، کیونکہ والدین کا حق اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد سب سے بڑا ہے، اور جو عورت اس حق کو توڑ دے وہ اپنی قسمت بھی توڑ دیتی ہے۔ ایسی عورت جب شوہر کے گھر آتی ہے تو اس کے دل میں عزت کا جذبہ نہیں ہوتا، کیونکہ جو عورت اپنے ماں باپ کو جھڑک سکتی ہے وہ اپنے شوہر کو بھی آسانی سے بے عزت کر سکتی ہے۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں پانچویں اس بدبخت عورت کی جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اور جہنم کی طرف جن کے اعمال کا وزن بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جان لیجئے کہ پانچویں عورت وہ ہے کہ جو نماز نہیں پڑھتی۔ یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، اور پھر ان کے بعد وہ نسل آئی کہ جنہوں نے نماز کو ضائع کیا اور خواہشات کے پیچھے چل پڑے، سو ان قریب وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس عورت کی زندگی نماز سے خالی ہو تو اس کی زندگی سے برکت، عزت اور سکون سب کچھ رخصت ہو جاتا ہے۔ ایسی عورت اگر تہجد بھی پڑھ لے تو وہ دکھاوا بن جاتی ہے، اور فرض نماز کے بغیر کوئی نفل، کوئی دعا اور کوئی بھی سجدہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا ہے۔ بے نمازی عورت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مخالف اور جنت کے دروازے سے دور ہو جاتی ہے۔ ایسے گھر جہاں عورت نماز نہ پڑھے وہاں نحوست داخل ہو جاتی ہے اور فرشتے برکت کا دامن لپیٹ کر چلے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، اگر تم نماز چھوڑ چکے ہو تو آج ہی توبہ کرو، اور اگر تمہاری زبان جھوٹ سے آلودہ ہے تو یاد رکھو کہ جھوٹ تمہاری نیکیوں کو ختم کر دیتا ہے، کیونکہ جو عورت نماز چھوڑ دے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا رشتہ توڑ دیتی ہے۔ ناظرین، کہیں آپ بھی تو ان گناہوں میں سے کسی میں مبتلا تو نہیں؟ سوچئے اور آج ہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے پکی سچی توبہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔